अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फज़ल व करम से आप लोग ठीक-ठाक होंगे, खुश-बाश होंगे, खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हँसते मुस्कुराते रहें अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। आज कुछ बातें मैं सोनिया के लिए करना चाहती हूँ और बच्चों के हवाले से मैं सोनिया को समझाना चाहती हूँ। रिमशा की मैंने वीडियो देखी है और उस वीडियो का जवाब मेरे दूसरे चैनल ग़ज़ल ज़ुल्फ़िकार जीज़ेड वर्ल्ड पर है। आप लोगों ने उस चैनल का भी विज़िट करना है और वो वीडियो भी देखनी है। सोनिया ने जिस तरह से शादी से पहले बहुत बड़े दावे किए थे, आप लोगों को भी याद होगा, हम लोगों को भी याद है। इसका ये मतलब नहीं होता है कि जब फूफी है उसकी शादी हो जाती है और उसकी जो मोहब्बत होती है ना अपने भतीजे-भतीजियों, भांजे-भांजियों के साथ वो ख़त्म हो जाती है। बल्कि ये अटूट वो रिश्ता होता है ना जो इंसान की कब्र तक साथ जाता है। तो ये मोहब्बत तो कभी ख़त्म हो ही नहीं सकती है क्योंकि खून के रिश्ते होते हैं, खून के रिश्ते तो कभी भी ख़त्म नहीं हो सकते। तो आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाज़मी प्रेस करें। सबसे पहले आप लोगों को इंतज़ार नहीं करवाती हूँ, कोई लंबी बात नहीं करती हूँ, जो भी बातें होंगी वो बिल्कुल सच्ची होंगी, खरी होंगी। इन बातों में ये नहीं होगा कि चैनल को चलाने के लिए है, वीडियो बनाने के लिए है, डॉलर्स के लिए है। आप कमेंट सेक्शन में मुझे ये कह सकते हैं कि आप जो वीडियो है ना इसकी मोनेटाइजेशन ऑफ कर दो आप, तो मैं ऑफ भी कर दूंगी क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मैं बच्चों की हमदर्दी की वजह से ये मैं वीडियो बना रही हूँ। मेरा कोई मकसद नहीं है सोनिया को डिग्रेड करना या सोनिया को लोगों की नज़रों से नीचे गिराना, ऐसी कोई भी बात नहीं है। जो भी बात है वो बच्चों के हवाले से बात है, लेकिन पहले कसूरवार सोनिया है नहीं है और न ही सोनिया की माँ है और न ही रिमशा है। नदीम भाई बेचारे को तो हम लोग कह भी नहीं सकते क्योंकि जिस तरह की उनकी हालत है, जो भी घर वाले उनको बोलते हैं कि ये बात करें, वो वही बोलते हैं। उसके हवाले से रिमशा ने आज क्या-क्या गलतियाँ की, क्या-क्या बातें की, रिमशा की बोंगियाँ क्या थी, वो इंशाल्लाह आपको दूसरे चैनल पे वीडियो है, उसी पे सुनने को मिलेंगी। ये वीडियो है सिर्फ़ और सिर्फ़ सोनिया को याद दहानी करवाने के लिए। तो सबसे पहले कसूरवार है साबरा। साबरा की वजह से आज बच्चों की ये हालत है। लोगों के बच्चे स्कूल जा रहे हैं, माएँ बिल्कुल भी कोई भी कम्प्रोमाइज़ नहीं करती हैं बच्चों की स्टडी के हवाले से। क्योंकि बाप के ज़्यादा जो स्टडी का ख़्याल होता है, स्टडी के लिए बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जिनकी होती है ना, उसका सारा का सारा क्रेडिट माँ को जाता है। क्योंकि माँ वो होती है ना सुबह जल्दी उठकर बच्चों के लिए नाश्ता तैयार करती है, लंच बॉक्सेस तैयार करती है, बच्चों को तैयार करती है। चाहे माँ जितनी भी बीमार भी क्यों ना हो, लेकिन वो उठ के खड़ी हो जाती है। उसकी हिम्मत इस वजह से बढ़ती है कि मेरे बच्चों का फ्यूचर सही होगा। तो माँ ही होती है ना जो बच्चों के लिए इस हद तक जा सकती है। माँ के अलावा कोई भी नहीं है। खाला होगी, फूफी होगी, दादी होगी, वो भी जब काम करेंगी ना तो वो भी यही बोलेंगी कि 1 या 2 दिन हम लोगों ने करना है, बच्चों को सँभालना है। लेकिन अब जो ज़िम्मेदारी है वो माँ की है, क्योंकि बच्चे बहरहाल माँ के हैं। जो शादीशुदा होती हैं फूफियाँ उनका अपना घर होता है और दादी जो होती है अगर दादी इधर है, घर में एक साथ रहते हैं तो फिर दादी का भी ज़्यादा फ़र्ज़ नहीं बनता है क्योंकि ज़्यादा होता है माँ का। अब माँ ने अपने बच्चों को खुद ही इस हाल तक पहुँचाया है। उनकी ख़्वाहिशों का, उनकी खुशियों का गला घोंटने वाली कौन है? सिर्फ़ और सिर्फ़ साबरा। आज लोग हमें कहते हैं साबरा के लिए आप बात ना करें, अब बंद कर दो, अब ख़त्म कर दो साबरा को क्योंकि ये साबरा और खुदा का मामला है और सज़ा जज़ा देना अल्लाह पाक का काम है। बिल्कुल हम मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह से हम मुसलमान हैं। इस्लाम के बारे में भी जितनी भी मालूमात है मुसलमान होने के नाते वो भी ठीक है। मैं मानती हूँ कि ये काम अल्लाह का है और अल्लाह पाक ही है जिसने दुनिया में लोगों के ऐबों पर पर्दा डाला हुआ है। अगर इंसान के हाथ में कोई इंसान का राज लग जाए, किसी का ऐब हाथ लग जाए, वो इंसान कोई ज़रा भी बिल्कुल भी रियायत नहीं करेगा बल्कि फ़ौरन दुनिया के सामने वो नशर करेगा। उस बंदे को नीचा दिखाने के लिए वो उसके ऐबों को सरेआम खोलेगा, उसकी जितनी भी गलतियाँ हैं लोगों को बताएगा। तो अल्लाह है जिन्होंने इसने इंसानों के ऐबों पे पर्दा डाला हुआ है। इंसान जितना भी गुनहगार हो लेकिन अल्लाह पाक हुआ है कि रात को जब फरिश्ते अल्लाह पाक की बारगाह में हाज़िर होते हैं, इंसान के गुनाह पेश करते हैं, सुबह उन्हीं फरिश्तों के हाथ अल्लाह पाक उन्हीं गुनहगार इंसानों का रिज़्क भी देते हैं।
بات کرنے کا مقصد ہے کہ ہم اس وجہ سے صابرہ کو ذلیل نہیں کرتے ہیں، بلکہ بچوں کی وجہ سے صابرہ کو ذلیل کیا جاتا ہے، کیونکہ صابرہ ہی وہ واحد عورت ہے جس کی وجہ سے آج سماویہ چینل پہ ویڈیوز بنا رہی ہے، ایک ولاگنگ گرل بن گئی ہے۔ وہ سکول جانے والی بچی تھی، کالج جانے والی بچی تھی، اس کے ہاتھ سے پینسل پین بکس کو اٹھا کے چولہے میں جھونکنے والی کون ہے؟ صابرہ۔ اگر ماں ایسی نہ ہوتی آج وہ بچی اچھی خاصی اعتماد میں ہوتی اور وہ اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکتی تھی۔ اب نسیمہ آنٹی نے بھی دیکھے، سونیا کو بھی پڑھایا، لائبہ نے بھی جتنا پڑھا، نجمہ نے بھی میٹرک کیا، ندیم بھائی بھی سنا ہے کہ وہ بھی مڈل تک گئے، جتنا بھی ان سے ہو سکا انہوں نے اپنے بچوں کو تعلیم دلوائی۔ لائبہ سکول جانے والی بچی تھی، لیکن جب اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا دماغی، اس نے سکول جانا چھوڑ دیا۔ اب سونیا کے لیے میں کیوں ویڈیو بنا رہی ہوں میں آپ کو بتاتی ہوں، کیونکہ سونیا نے بہت ہی بلند و بانگ دعوے کیے تھے۔ آپ لوگوں کو بھی یاد ہوگا سونیا نے یہ کہا تھا کہ ایمن کو میں اڈاپٹ کروں گی، ایمن کی پڑھائی سے لے کر ایمن کی شادی تک کا خرچہ میں کروں گی۔ اب کدھر گئے سونیا کے وہ دعوے درے کے درے رہ گئے۔ یہ صرف اور صرف ایک کنٹینٹ تھا، ایک ویڈیو بنانے کے لیے اس کو ٹاپک ملا تھا۔ ایک تو اس سے ویڈیو اچھی چل جائے گی، دوسرا لوگ بچوں کی وجہ سے ہمدردی بھی کریں گے، بچوں کی وجہ سے چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے، بچوں کی وجہ سے ویوز بھی آئیں گے، ان بچوں کی وجہ سے لوگ اپنے صدقہ خیرات بھی ان کو دیں گے۔ گھر بھی بن گیا۔ اب دیکھیں جیسا ان کا گھر لوگوں نے بنایا ہے نا، اللہ پاک کسی کو وسیلہ بنا کے بھیجتا ہے، لیکن گھر بن گیا۔ دنیا کی ہر سہولت ان کے گھر میں موجود ہے، صرف اور صرف نہیں ہے، بچوں سے وہ معصومیت چھین لی گئی ہے۔ بچے ہیں ان کو پڑھائی میں لگاؤ، کبھی ایمن کے ہاتھ میں کیمرہ، کبھی سماویہ کے ہاتھ میں کیمرہ۔ آج سماویہ جس طرح سے اپنی ویڈیو بنا رہی تھی نا، وہ اپنی ولاگ جاری کیا ہوا تھا، جو بیچ میں سکپ کر کے نا اس نے دوپٹہ بس ایسا کیا حجاب کی طرح اس نے اوڑا اور لوگوں کو یہ بات بتائی ابھی میں نماز پڑھ کے آئی ہوں۔ لیکن سماویہ بیٹا آپ بھول گئی تھی کہ لوگ جو دیکھنے والے ہیں نا وہ آپ کی چھوٹی چھوٹی حرکتوں پہ بھی نظر رکھتے ہیں۔ آپ بن ماں کی بچی ہیں، اور جو مائیں جن کے سر پہ نہیں ہوتی نا ان بچیوں کا کیا حال ہوتا ہے آپ سے زیادہ بہتر اور کون سمجھ سکتا ہے۔ آپ نے کہا کہ میں نماز پڑھ کے آئی ہوں، لیکن بیٹا آپ کی ہونٹوں پہ لپسٹک ابھی بھی لگی ہوئی تھی، آپ کے چہرے پر وہ میک اپ ابھی بھی تھا، جو بیس آپ نے اپنے چہرے پہ لگایا تھا نا وہ ابھی بھی تھا۔ آپ نے کیسے وضو کیا؟ یہ آپ نے تو ہمیں بات نہیں بتائی کہ آپ نے ایسا کیا کہ نماز پڑھتے ساتھ ہی آپ نے دوبارہ سے میک اپ کر لیا، ہو بھی سکتا ہے، لیکن بیٹی آپ کا میک اپ بالکل سوٹ نہیں کرتا ہے۔ آپ کی جو شکل ہے، جو اوریجنل آپ کا کلر ہے، جو چہرے کی معصومیت ہے وہ ہی کمال کی ہے۔ بہت اچھی پیاری بچی ہو آپ، اللہ پاک اس سے بھی پیارے آپ کے نصیب کرے۔ لیکن سونیا تم نے کبھی بچوں کی بالکل بھی خبر نہیں لی، کبھی ان کو ویڈیو کال تک نہیں کی، کبھی بچوں کے ڈریسز کے بارے میں نہیں پوچھا، کبھی بچوں کی پڑھائی کے بارے میں نہیں پوچھا، نہ ہی تمہیں پتا ہے کہ بچوں کا سکول کون سا ہے۔ یہ باتیں تم پریگننٹ تو ہوگی ہو، لیکن یہ نہیں ہے کہ تم کال بھی نہ کر سکو، ادھر تو گھر کے کام بھی کرتی ہو، تو بچوں کی اتنی خبر بھی نہیں رکھ سکتی میری بہن؟ کس منہ سے آ کے لوگوں کو آپ اس طرح کی دھمکیاں دیتے ہو، لوگوں کے منہ بند کرواتے ہو، اور آپ کی ان باتوں سے میرا منہ بند نہیں ہو سکتا۔ جب تک سماویہ اسکول نہیں جائے گی، جب تک آپ اپڈیٹ نہیں دو گے آپ کے خلاف ویڈیوز بنے گی، میں سب سے بڑی آپ کی حامی ہوں، آپ کے حق میں ویڈیو بنانے والی میں ہوں، اور سماویہ کی وجہ سے آپ کے خلاف بھی ویڈیو بنانے والی سب سے پہلے میں ہی ہوں گی۔ آپ نے بہت زیادہ ظلم کیا، اس کو کیمرہ پکڑا دیا، دوسرا اس کو گھر کے کاموں میں لگا دیا، اس کی بکیں چھین کر اس کو آپ نے بالکل مفلوج کر دیا۔ تو اگر سماویہ اسکول نہ گئی تو آپ کے روز ویڈیوز بنیں گی، اور اپ ڈیٹ ہمیں ملنی چاہیے، اسکول کی بھی اپ ڈیٹ ملنی چاہیے کہ بچے اسکول جاتے ہیں یا نہیں جاتے، ہمیں کاپیز دکھایا کرو جس میں بچوں کا ہوم ورک لکھا ہوا ہے۔ ہم نہیں چاہتے اسکول جا کے ویڈیوز بناؤ کیونکہ الاؤڈ نہیں ہے۔ آپ ہمیں دکھاؤ کہ اسکول میں کاپیز میں آج کی ڈیٹ پڑی ہوئی ہے اور آج ہوم ورک ملا ہوا ہے، میں دیکھوں گی اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے کیا ہوگا کہ آپ بچوں کو اسکول بھیجتے ہیں یا نہیں بھیجتے ہیں، کیونکہ میں نے بھی کافی ٹائم اسکول میں ٹیچنگ کرتے ہوئے گزارا ہے، اور مجھے بخوبی پتہ چل جائے گا کہ یہ آپ لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے ہوم ورک لکھا ہوا ہے
جو ڈائری آپ لوگ دکھائیں گے وہ ڈائری آپ کی اپنے ہاتھوں سے لکھی ہوئی ہے یا ایک پروفیشنل قسم کی کلاس جو ٹیچر ہوتی ہے اس نے لکھی ہوئی ہے؟ اور میں چاہتی ہوں کہ آپ ویڈیو میں بچوں کے متعلق اپڈیٹ دیں، کیونکہ ایک میں ہی نہیں، جو بھی آپ کے ویورز ہیں وہ سب بچوں کی وجہ سے آپ کے ولاگز دیکھتے ہیں، اور ان کی سب سے بڑی خواہش ہے کہ بچوں کی تعلیم کو جاری رکھا جائے، بلکہ سماویہ کی تعلیم کو بھی جاری رکھا جائے، اور سماویہ کو گھر نہیں بٹھایا جائے پڑھائی چھڑوا کے۔ ہمیں اپڈیٹ چاہیے، سماویہ کی بھی، ایمن اور مزمل کی بھی ڈائری بھی دکھائیں، اور آپ وہ کاپیز بھی دکھائیں جن کاپیز میں ڈیلی کا ہوم ورک ملا ہوگا، تو یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ واقعی ہے اسکول کی طرف سے ہے یا آپ لوگوں کی طرف سے ہے۔ اگر نہیں ایسا ہوا تو پھر میں ویڈیو بناتی رہوں گی جب تک سماویہ کو آپ اسکول نہیں بھیجیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوتی ہے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔